अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान 10th क्लास 10th में हम मुतालिया का सबक नंबर 5 जमीन और माहौल पढ़ रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक है पानी, जमीन, नबातात, जंगली हयात के बचाव में। मतलब हमने इससे पहले जितनी भी चीजें पढ़ी हैं, आज हम उन सबका कैसे बचाव कर सकते हैं, बचाव के लिए क्या हल निकाल सकते हैं। पानी, जमीन, नबातात, जंगली हयात को जाया होने से बचाने में हायल मुश्किलात को झेल के दस्तूर में बयान किया गया। ओके, पानी, वसाइल की कमी और मुनासिब इंतजाम न होने की वजह से हमारे पास क्या है, वसाइल की कमी है और मुनासिब इंतजाम नहीं है। हम नहीं पानी को इतनी अच्छे तरीके से सेव कर पा रहे, उसे नहीं बचा पा रहे, ठीक है, वेस्ट हुई जा रहा है। यहाँ इवन के हम अपने घरों में रोजाना इतना इतना पानी जाया कर देते हैं, फिर वो ग्लेशियर्स का पानी, ये सारा पानी हम जाया कर रहे हैं। तो इसके लिए उन्होंने कहा है इसकी वजह से सेवरेज ट्रांसप्लांट नहीं लगाए जाते, जिसकी वजह से दरियाए और समुद्री पानी आलूदा हो रहा है। आबाशी के पानी की कमी की एक वजह नहरों में पानी का ज़िया है। नहरों में भी पानी ज़ाया हो रहा है रोजाना, इसलिए आबाशी की कमी है, ठीक है। ये ज़िया नहरों के कच्चे होने की वजह से है। नहरों से रोज क्यों पानी ज़ाया हो रहा है? कच्चा, एक तो नहरें कच्ची है इसलिए, ठीक है। वसाइल की कमी की बिना पर दरियाओं पर डैम नहीं बनाए जाते। दरियाओं में इतना पानी, जैसे अब ये सैलाब आया था, इतना पानी भर गया, और ये हम डैम बनाते तो सारा डैमों में क्या हो जाता, स्टोर हो जाता। लेकिन कहाँ गया, स्टोर नहीं हो सका, सैलाब आ गया, वो आगे निकल गया पानी, और पानी ने लोगों को तबाह किया, नुकसान पहुंचाया, ठीक है। जिसकी वजह से बहुत सारा पानी हर साल समंदर में चला जाता है, और वो जो पानी है वो समंदर, और समंदर का पानी आपको पता खारा है, नमकीन है, हमारे किसी काम का नहीं है। आबाशी के पुरानी और रवायती तरीकों से अभी तक हमारे पुराने सिस्टम चलते आ रहे हैं, पुराने तौर तरीके, तो हम पानी को जाया हो रहा है। इसलिए काश्तकारों की तरबियत करनी चाहिए, ठीक है। उन्हें बताना चाहिए कि खाले पक्के बनाओ, पानी को किस तरह बचाओ। ये सारी वो हम पुराने तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं काश्तकारी के, और हम क्या कर रहे हैं, पानी को जाया करे जा रहे हैं। आजकल तो बेटे वो ड्रिप इरिगेशन सिस्टम आया हुआ है। ड्रिप इरिगेशन सिस्टम आपने देखा है, जैसे कि पौधे के पास एक ड्रिप की तरह एक एक कतरा, जितनी पौधे को जरूरत है उतना पानी गिरता है। एक पौधा, यहाँ पे पौधा है, आपने पानी छोड़ दिया, पाइप छोड़ दिया, वो इतना पानी के पौधे की जितनी जरूरत है वो पूरी हुई, बाकी का सारा कहाँ गया, बाकी का सारा जमीन इधर उधर पी जाती है। ड्रिप इरिगेशन में बेटे ये होता है कि आप उसके पास थोड़ा सा पानी थ्रो करते हो, ठीक है, वो एक एक कतरा उसकी रूट्स के ऊपर, जड़ के ऊपर गिरता है, और वो पानी को पीता जाता है। ड्रिप इरिगेशन एक और है, आपने देखा होगा फनल, लोगों ने फुवारे टाइप बनाए हुए हैं, ठीक है, वो चलते हैं, वो उससे भी थोड़ा पानी निकलता है और उतना ही इस्तेमाल होता है जितनी जरूरत है, उसके बाद वो क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। हम क्या करते हैं, हम फोरो या फिर वो क्या कहते हैं, ब्रॉड, मतलब खुला पानी छोड़ दो, सारी जमीन को जरूरत है नहीं है, वहां पे पौधा है नहीं है, वहां पे फसल है या नहीं है, पानी मुक्का सारा छोड़ दो, तो इससे क्या हो रहा है, पानी जाया हो रहा है। जमीन, जमीन को खराब होने से बचाने के लिए सीमोतोड़ का खात्मा या उसे कम करना जरूरी है। ऐसा करने के लिए ट्यूबवेल लगाए जा सकते हैं। पाकिस्तान में जंगलात को काट कर रिहायशी स्कीमें, जंगल काटे जा रहे हैं, वहां पे कॉलोनियां बन रही है, कॉलोनियां बन रही है, मोटरवे बन रहे हैं, ठीक है, हाईवे बनाए जा रहे हैं, जिससे ज़राअत के लिए जमीन कम होती जा रही है। बहुत सारे लोगों को चूंकि इतना प्रॉफिट नहीं होता एग्रीकल्चर में, लोग क्या करते हैं, अपनी जमीनें बेची जा रहे हैं, दिन ब दिन लोग जमीनें बेच रहे हैं, और वहाँ पे कॉलोनियां काट रहे हैं, लोग घर बना रहे हैं, हाउसिंग स्कीमें आ रही है। पर हमारी जरूरत भी तो है, हमें गंदम भी तो चाहिए, हमें हर चीज चाहिए, वो अब हम कहाँ से पूरी करेंगे। पहले अपने घर में मुर्गी हो और अंडा मुफ्त में मिलता है ना, ठीक है, थोड़ा बहुत उसे दाना डालने से, वही अंडा बाहर से लाओ तो आपको महंगा पड़ता है। ऐसे ही अगर अपने मुल्क में हर चीज है तो हमें तो थोड़ी सी मेहनत करके थोड़े से पैसे लगा के मिल जाता है, वही हम जब बाहर के मुल्कों से एक्सपोर्ट करके, सॉरी क्या कहते हैं, इम्पोर्ट करके लाएंगे, तो क्या होगा, हमें ज्यादा, और अमाउंट भी चेंज हो जाती है, रुपीस कन्वर्ट हो जाते हैं डॉलर्स में, पाउंड्स में, तो ये हमारा नुकसान है। तो हम अपनी जमीन को बिल्कुल ही जाया कर रहे हैं। इंसानी सरगर्मियों को महदूद करके भी जमीन को बचाया जा सकता है, ठीक है। नबातात, वेजिटेशन, जो जो हम दरख्त पौधे लगा रहे हैं, दरख्त ना सिर्फ जानवर बल्कि परिंदों का भी अहम मस्कन है। मस्कन किसे कहते हैं, रहने की जगह, मस्कन, आशिया, आशियाना, मस्कन, रहने की जगह, बल्कि सैलाब, तूफान के असरात को भी कम करता है।
سپوز آپ نے ایک جنگل لگایا ہوا ہے اور سیلاب آیا ہے، تو راستے میں کتنا سارا پانی، ایک تو پانی کا فلو وہ جو ایک تیزی سے بہتا ہوا آ رہا ہے وہ رکے گا، آدھا پانی وہاں کی مٹی اور اس کی روٹس پی جائیں گی، ٹھیک ہے، اور پھر باقی کا پھر وہ ایک اس کا تسلسل کم ہوگا، تو ایک پانی جب بڑے زور سے آتا ہے تو تباہی لاتا ہے، وہی پانی جب آرام سے آتا ہے تو اتنا تباہ نہیں کرتا۔ تو اگر درمیان میں جنگلات لگا دیے جائیں تو بھی پانی جو ہے کافی حد تک سیلاب سے ہم بچ سکتے ہیں۔ پرندے بڑے بڑے نایاب اور خوبصورت پرندے ہوتے ہیں، انہوں نے اس میں رہنا ہوتا ہے۔ انسانوں کو ضرورت ہے درختوں کی، صاف ہوا کی ضرورت ہے، جیسے اب کل لاہور میں وہ کیا کیا گیا ہے، سپرے کیا گیا ہے ہوا کو صاف ستھرا۔ پرسوں ہندو کی دیوالی تھی تو بیٹے انہوں نے بہت سارے پٹاخے چھوڑے ہیں، تو اس کی وجہ سے ہوا اور زیادہ آلودہ ہو گئی، گندی ہو گئی۔ تو مریم نواز نے پنجاب کو صاف کروایا، اس میں کیا کیا ہے، سپرے کروائی گئی ہے، اس سے آپ کی فضا جو ہے 70% کا صاف ستھری ہو گئی ہے۔ آج کل بہت سارے لوگوں کو میں بار بار بتاتی ہوں کیوں اتنا لنگس کا پرابلم ہو رہا ہے، کیوں سانس کا مسئلہ آ رہا ہے سب کو، ہوا گندی ہونے کی وجہ سے۔ ہوا میں بہت ساری گندگی ہے، بہت ساری زہریلی گیسیں ہیں، ہم جب اس سے سانس لیتے ہیں اسے اپنے اندر لے کے جاتے ہیں تو ہمارے پھیپھڑوں کو ڈیمیج کر دیتے ہیں، ہم سانس نہیں لے پاتے۔ تو اسی وجہ سے اس کو کیا کیا گیا، فضا کو صاف کیا گیا۔ درخت کیا کرتا ہے، درخت آپ کا گندا کاربن ڈائی آکسائڈ لیتا ہے اور آپ کو آکسیجن دے دیتا ہے، آکسیجن صاف کر کے آپ اس میں سانس لیتے ہو۔ انسان نے رہائش، ایندھن مطلب جلانے کے لیے، سڑکیں بنانے کے لیے ان سب کو کاٹنا شروع کر دیا ہے۔ درختوں کے تحفظ کے لیے موجودہ قوانین کو فوری طور پر اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا کمپیوٹر فون ہے نا، ایک چل رہا ہوتا ہے، پھر اس میں ایک دیر بعد ایک آپشن آتا ہے کہ اپ ڈیٹ کر لیا جائے، مطلب کہ اس میں ایڈوانس فیچرز ایڈ ہو گئے ہیں، کچھ ایڈوانسمنٹ آئی ہے، وہ جو پرانی چیزیں تھی اسے ہم نے اور ایڈوانس کر دیا، آپ کے لیے اور جدید کر دیا، اور آسانیاں کر دی ہے۔ تو ایسے ہی اسے بھی اپڈیٹ، انسان کو جیسا دیس ویسا بھیس، سنا ہے نا، جیسا جیسا زمانہ ہے اس کے ساتھ بدلنا ہی پڑتا ہے۔ اگر ہم اسی زمانے میں اٹکے رہیں تو ہم پھنسے رہیں گے، ہم کبھی بھی اس دنیا کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے جو دنیا اتنی تیزی سے بھاگ رہی ہے، تو ہمیں اس کے ساتھ اپڈیٹ ہونا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ جنگلی حیات کی بات کریں تو پاکستان میں جنگلی حیات اور ان کے تحفظ میں درپیش مسائل میں سب سے بڑا اہم مسئلہ غیر قانونی شکار ہے۔ بہت سارے لوگ شکار کرتے ہیں اور غیر قانونی کرتے ہیں، نایاب جانوروں کا کرتے ہیں جو ہمارے پاس پہلے ہی بہت تھوڑے ہوتے ہیں، انہیں بھی ختم کر دیتے ہیں۔ جب وہ ختم کر دیں گے تو وہ ہمارے پاس بالکل ہی ختم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کو روکنا چاہیے۔ غلہ بانی سے چراگاہیں کم ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ عوام کا اس مسئلے سے آگاہ نہ ہونا بھی ایک مسئلہ ہے۔ عوام کو پتہ ہی نہیں کہ ہمیں یہ مسئلے درپیش آ رہے ہیں۔ آگاہی پروگرام کے ذریعے عوام میں سوجھ بوجھ بڑھائی جا سکتی ہے۔ آپ لوگ پڑھے لکھے لوگ ہو، آپ کو جا کے بتانا چاہیے لوگوں کو کہ یہ آپ لوگ مطلب کہ یہ نقصان پہنچا رہے ہو، ماحول کو اس طرح خراب کر رہے ہو، آپ ہی تو ہو اس ملک کا مستقبل، آپ لوگ ہو، آپ کی ذمہ داری ہے اس ملک کو بچانا۔ انہوں نے تو اپنی زندگی جی لی جتنی جینی تھی، اب آپ نے اپنے لیے زمین کو بچانا ہے، ہوا کو صاف ستھرا رکھنا ہے، جنگلات کو بچانا ہے۔ جنگلی حیات کا شکار کرنے والے لوگوں کو ترغیب دی جا سکتی ہے، کوئی جنگلی حیات کا شکار ان کی تجارت کی بجائے آمدنی کے دیگر ذرائع تلاش کرے، ٹھیک ہے۔ تیزی سے بڑھتی انسانی آبادی، انسان بھی تو اتنی تیزی سے بڑھ رہے ہیں، جنگلوں کو ضرورت زیادہ ہے۔ ایک روٹی ہے، ایک کھانے والا پوری ہو جاتی ہے، ایک روٹی ہو 5 کھانے والے ہو تو روٹی چھینی جاتی ہے۔ اسی لیے ہمارے ملک میں پاپولیشن زیادہ ہے، ذرائع کم ہے، سورسز کم ہے، نہ اتنی خوراک ہے، نہ اتنے ہسپتال ہیں، نہ اتنا ایجوکیشن سسٹم ہے، نہ ہی اتنی نوکریاں ہیں۔ تو یہ سارے مسئلے میں کیوں پیش آ رہے ہیں؟ پاپولیشن کی وجہ سے۔ کچھ لوگ کیا کہتے ہیں، اتنی ایکسٹرا لوگوں نے پاپولیشن کی ہے اور انہیں کھانے کو کیا کہتے ہیں، اچھی تربیت، اچھی تعلیم اور اچھا کھانا اولاد کا حق ہوتا ہے۔ اگر آپ کی اولاد ہے تو آپ ایک یا دو کو اچھے طریقے سے پال سکتے ہو نا، تو پہلے انہیں پالو، انہیں اچھی تعلیم دو، انہیں اچھی تربیت دو، پورا ٹائم دو، انہیں کھانے کو وہ چیز دو جو ان کی ضروریات ہیں، ٹھیک ہے۔ 7 کی بجائے 2 کر لو، پر انہیں بہترین تربیت کرو۔ اتنے سارے لوگ جب آپ ان کی تربیت نہیں کر پاتے تو وہ انہی میں سے مجرم اور ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کیا کہہ رہے ہو، آپ کسی
کو دنیا میں لانے کا باعث بن رہے ہو تو اس کی ذمہ داری بھی آپ ہی کو لینی پڑے گی. آپ ہی کا حق بنتا ہے ان کی پرورش کرنا, انہیں ایک اچھا انسان بنانا, ان کی تربیت کرنا. پالنا نہیں چاہیے, کیا کہتے ہیں, صرف بڑا کرنا کام نہیں ہوتا, پالنا چاہیے, تربیت کرنی چاہیے. بچے کو اچھا برا سکھاؤ, بچے کو ہر چیز سمجھاؤ. یہ تھا ہمارا سبق جو ہم نے ختم کر لیا ہے. اب اس کے بعد ہماری مشق رہ گئی ہے. مشق میں سب سے پہلے ایم سی کیوز دیکھ لیتے ہیں. ایم سی کیوز میں آ جاتا ہے پاکستان کے میدانی علاقوں میں موسم گرما میں اوسطن درجہ حرارت رہتا ہے. جی میدانی علاقوں میں کتنا؟ 30. پاکستان کا کل رقبہ کتنا کلومیٹر ہے؟ K2 واقع ہے کوہ کراکرم میں واقع ہے. کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے اس کا کل رقبہ جتنا حصہ جنگلات 25%. ناگا پربت کی بلندی ہے 8,126 میٹر. کراچی کا سب سے بڑا شہر, کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر, اس کی وجہ شہرت کیا ہے؟ صنعت. وہاں پہ بہت ساری فیکٹریاں ہیں. میدانی علاقوں میں درجہ حرارت ہم دیکھ لیتے ہیں. جی بیٹے کیا ہے, کتنا ہے؟ 40 ڈگری آئے گا پہلے والے کا. اس کے بعد کل آپ لوگ سارے سبق کے سوال جواب ڈھونڈ کے لاؤ گے, ہم ان سب کو حل کریں گے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. آج کے لیے اتنا کافی ہے, پھر ملیں گے. اللہ حافظ.